हमारे नए नए वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल रफ़ी अकरम ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और पास में दिए बेल आइकन पर क्लिक करें, और हाँ, लाइक करना ना भूलें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والے قاف والقرآن المجید بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب عزت والے قرآن کی قسم ہے، بلکہ انہیں اس کا اچنبھا ہوا کہ ان کے پاس انہی میں کا ایک ڈر سنانے والا تشریف لایا تو کافر بولے یہ تو عجیب بات ہے۔ اذا متنا وکنا ترابا ذلك رجع بعید کیا جب ہم مر جائیں اور مٹی ہو جائیں گے پھر جئیں گے، یہ پلٹنا دور ہے۔ قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا کتاب حفیظ ہم جانتے ہیں جو کچھ زمین ان میں سے گھٹاتی ہے اور ہمارے پاس ایک یاد رکھنے والی کتاب ہے۔ بل کذبوا بالحق لما جاءهم فهم فی امر مریج بلکہ انہوں نے حق کو جھٹلایا، جب وہ ان کے پاس آیا تو وہ ایک مضطرب بے صبح بات میں ہے۔ أَفَلَمْ يَنظُرُوا إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا وَزَيَّنَّاهَا وَمَا لَهَا مِن فُرُوجٍ تو کیا انہوں نے اپنے اوپر آسمان کو نہ دیکھا، ہم نے اسے کیسا بنایا اور سوارا اور اس میں کہیں رکنا نہیں۔ وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ اور زمین کو ہم نے پھیلایا اور اس میں لنگر ڈالے اور اس میں ہر بار رونق جوڑا اڑایا۔ تبصرتم وذکر لکل عبد منیب سوج اور سمجھ ہر رجوع والے بندے کے لیے۔ ونزلنا من السماء ماء مبارکا فأنبتنا به جنات وحب الحصید اور ہم نے آسمان سے برکت والا پانی اتارا تو اس سے باغ اگائے اور اناج کے کاٹا جاتا ہے۔ وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ لَهَا طَلْعٌ نَضِيدٌ رِزْقًا لِلْعِبَادِ وَأَحْيَيْنَا بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا كَذَلِكَ الْخُرُوجُ اور کھجور کے لمبے درخت جن کا پکا گھابا بندوں کی روزی کے لیے اور ہم نے اس سے مردہ شہر دلایا، یوں ہی قبروں سے تمہارا نکلنا ہے۔ كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع وكل كذب الرسل فحق وعيد ان سے پہلے جھٹلایا نوح کی قوم اور رس والوں اور سمود اور عاد اور فرعون اور لوط کے ہم قوموں اور بن والوں اور تبع کی قوم نے، ان میں ہر ایک نے رسولوں کو جھٹلایا تو میرے عذاب کا وعدہ ثابت ہوتا ہے۔ افعینا بالخلق الاول بل هم فی لبس من خلق جدید تو کیا ہم پہلی بار بنا کر تھک گئے، بلکہ وہ نئے بننے سے صبح میں۔ صدق اللہ العظیم